अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आप सबको बहुत बहुत रमज़ान मुबारक हो। ये महीना बड़ा कीमती होता है और इसका हर हर लम्हा, हर हर दिन और हर हर रात का पहर बड़ा कीमती होता है। उसमें आपको अल्लाह पाक की तरफ से जो कुछ भी मिलता है उसका बहुत बड़ा बोनस भी है। ये पूरे साल में ये एक बोनस ईयर होता है जिसमें हर अमल का, हर नेक अमल का आपको 70 गुना सवाब मिलता है। रमज़ान की बड़ी फजीलत है। कुरान पाक जो है वो भी रमज़ान में नाजिल हुआ, लैलतुल क़द्र, और रोज़ा ढाल है। पता नहीं कितनी चीज़ें रिलेवेंट हैं जो हम जब रमज़ान की बात करते हैं, रोज़े की बात करते हैं, उस अमल की बात करते हैं, उस बर्दाश्त की बात करते हैं, क्योंकि बात सिर्फ उसमें नफ्स पे काबू है और ये मोमिन के नफ्स का इम्तहान है। ज़कात आपने दी, अगर आपने दी है तो ज़कात का आपको कितना मिलेगा। अल्लाह पाक ने, जहाँ हम बड़े बैंक और ये सारी दुनिया चीज़ें लेके बैठे हुए हैं और उस प्रॉफिट की बात करते हैं जो कि बहुत बड़ी जंग है अल्लाह से, लेकिन यही जंग जो है उसका आपके लिए कितना एक अच्छा पैगाम है, जन्नत की बशारत है उसमें कि आप अगर इसमें कोई ऐसी नेकी करेंगे, कोई भी नेकी जिसमें किसी गरीब के काम आएंगे, किसी की मदद करेंगे, किसी के घर राशन पहुंचा देंगे, किसी मरीज़ की आप इयादत करेंगे तो आपको उसका कितना सिला मिलेगा। ये हमारी और आपकी सोच है। ये हमारी एक कैलकुलेशन में तो 70 टाइम्स कहा गया है, लेकिन इससे भी कहीं ज़्यादा होता है, क्योंकि अल्लाह पाक का तो मामला बड़ा डिफरेंट सा है। वो तो नुक्ता नवाज है, आपको क्या से क्या मिल जाता है जब आप किसी ऐसे का काम करते हैं या किसी गरीब की मदद करते हैं या किसी तरह से भी उसके काम आते हैं। जो फ़राइज़ में चीज़ है उसमें रमज़ान में ज़ाहिर है रोज़ा फ़र्ज़ है, और रोज़ा जैसे कि अभी कहा मैंने कि रोज़ा ढाल है, उन बुराइयों को रोकता है। अब उसमें भी अशरे हैं, वो अशरे में भी ये रहमत का अशरा होता है, उसमें दूसरे अशरे भी आते जाते रहेंगे और हम उसमें फिर तरावी का अमल है। तो इन सारी चीज़ों का ये महीना जो है इसको हम वेलकम कह रहे हैं, और साथ साथ इसी में कोरोना भी है। उस कोरोना का भी ज़ाहिर एक इम्तहान ही हम उसको भी कहेंगे कि इन्हीं रमज़ानों में इसका भी ख्याल रख रहे हैं आपने, अपना थोड़ा सा सोशल डिस्टेंस का भी ख्याल रखिए, खाने पीने में थोड़ी सी एहतियात कीजिए। अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी दे। आप हर वो शख्स जो है जो अपने घर का फ़र्द है वो बड़ा इम्पॉर्टेंट होता है, ख़ास तौर पे वो जो घर में कमा रहा हो। और ऐसों में हमें इस रमज़ान में जहाँ अपनी नेकियाँ, अपने रोज़े और तरावी और इन सारी चीज़ों को देखना है, वहाँ अपने गरीब रिश्तेदारों को भी देखना है, सफ़ेद पोश लोगों को भी देखना है, उनको ज़रूरियात के बारे में भी मालूमात करनी है कि किसकी क्या ज़रूरत है, उनको अफ्तारी भी करानी है। हमारा कराची, यूँ तो पूरा पाकिस्तान है, चैरिटी के मामले में, अफ्तारी के मामले में, इन सारी चीज़ों में भी हम बहुत आगे होते हैं। रोज़ों का जितने इस रोज़ों में हमने हमेशा देखा है कितने बड़े बड़े दस्तरखान लगते हैं, उनमें लोग जो है वो रोज़ा खोलते हैं और बड़ी मोहब्बत और बड़े खुलूस के साथ लोग जौक दर जौक आते हैं और वो उनका रोज़ा खुलवाने के लिए बड़े बड़े एहतमाम हम देखते रहते हैं जो होते हैं। और नमाज़ों के बीच में जो वक्फ़ा है, उन वक्फ़ों में भी आपके पास वक्त होता है कि आप ऐसे ऐसे अज़कार अल्लाह को करीब जाने के वो पढ़ते रहें, कुरान को तर्जुमे से पढ़ें, उसके बारे में देखें, तो आपको ज़ाहिर बरकतें ही बरकतें मिलेंगी। और हमारे जो बूढ़े माँ बाप हैं, कितनी कोशिश वो कर रहे होते हैं, जो मौजूद हैं हमारे माँ बाप, उनके लिए मैं क्या कहूँ, लेकिन मेरे माँ बाप, मेरी वालदा पिछले अगस्त में चली गई। हमें मालूम है कि रमज़ानों में हम उनको कितना मिस करेंगे। हमारे माँ बाप हमारे लिए बड़े कीमती हैं। अगर वो रोज़ा भी नहीं रखते थे तो अगर सहरी में हमारे साथ बैठे होते थे तो हमें एक बरकत महसूस होती थी। मेरी वालदा ने आखिर वक्त तक रोज़े रखे हैं, लेकिन जब बहुत बीमार थी उस वक्त वो रोज़े नहीं रख पाई थी, लेकिन हमारे लिए उठती थी, साथ में हम उनको बैठ के उनके साथ रोज़ा खोलते थे। बुज़ुर्गों की अपनी बरकत है, उनके जाने के बाद भी हमें कभी कभी यूँ महसूस होता है, तो उनके लिए भी दुआ करें और उनके नक्शे कदम पे भी चलें। उनकी पसंद की चीज़ें जो हैं वो पकाएं, घर में पका के, और लोगों को भी, गरीबों को भी बांटें, कि ऐसा लगे जैसे वो हमारे इर्द गिर्द हमसे कह रही हैं कि ये हमारी तरफ से किसी को दे दो। और
باتیں تو بہت ہیں. ہم اپنی زندگی میں اس رمضان میں کیا کیا ہم طے کر رہے ہیں, کیا کیا چیزیں ہم نے اپنی بدلنی ہیں, کیا کیا کچھ ہم اس رمضان میں, جہاں رمضان ہمیں برکتیں, سعادتیں اور سب کچھ دے رہا ہے, اللہ پاک کی ایک بڑی سمجھے کہ بلیسنگ ہے کہ ہم اس رمضان کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اور اس پر عمل کر رہے ہیں. کتنے لوگ ہیں جو کبھی کہتے ہیں, اللہ پاک سے دعا ہی یہ کرتے ہیں اللہ پاک اگلا رمضان بھی ہمیں نصیب فرما. شروع میں کہتے ہیں اور جب جا رہا ہوتا ہے تو روتے ہیں, باقاعدہ روتے ہیں کہ رمضان تو الوداع الوداع. تو اس کی ابتدا ہے, تو ہم اس کی ابتدا میں ہمیں کیا کیا کرنا ہے, روزے رکھنے ہیں, اور بڑی بڑی افطار پارٹیاں بھی ہوتی ہیں, اس کا بھی کیا کریں, سوشل ڈسٹنس ہوگا, سب کچھ ہوگا, لیکن اپنے روزہ افطاری میں ساری چیزوں میں غریبوں کو ضرور یاد رکھیں. بے جا اخراجات کے بجائے کوشش کریں کہ ان پیسوں کو ان غریبوں تک پہنچائیں جن کی ان حالات میں, اس لاک ڈاؤن میں, اس کرونا کے دوران بہت سے لوگ ہیں, ان کے کپڑوں کے مسائل ہیں, بہت سو کے اناج کے مسائل ہیں, بہت سو کے کھانے کے لالے ہیں. کہ ہم ایسے لوگوں کو ڈھونڈ کے اس رمضان میں 70 گنا پروفٹ, 70 گنا تو کوئی بینک بھی نہیں دیتا, جو اللہ پاک نے ویسے ہی باندھ دیا سب کا. ایک مہینہ ایسا دے دیا ہے کہ سمیٹ لیں آپ اس میں, تو ہم سمیٹنے کی کوشش کریں, مال سمیٹنے کی نہیں. وہ جو کوشش کرتے ہیں بہت سے لوگ, تو رمضانوں میں دیکھا ہے میں نے, اس میں بھی پرواہ نہیں کرتے. وہ 70 گنا ثواب ملے گا, 70 گنا گناہ ملے گا, ثواب وہاں کچھ نہیں ملے گا بھائی. اور کوشش کریں رمضان میں اپنے آپ کو بدلیں اور بدلنے کی کوشش کریں. اور جب آپ رمضانوں میں انسان اپنے آپ کو چینج کرتا ہے نا, تو اس کو یہ بھی رہتا ہے کہ اللہ پاک نے یار رمضان کی مجھے ایسی برکت دی ہے کہ مجھ میں تبدیلی آ گئی. اصل تبدیلی یہ ہے جو آپ اپنے اندر لائیں گے, کیونکہ آپ نے جانا ہے, آپ کے پاس آپ کے اعمال ہوں گے اور سب کچھ اور کچھ نہیں ہوگا. تو بہترین اپرچونٹی آپ کو مل رہی ہے ہر سال جب بھی آپ کو ملتی ہے. تو ہم بس یہ کہتے ہیں اللہ پاک ہمارے اس رمضان میں ہمارے روزے رکھوائے, اور مالک ہمیں بیماری سے دور رکھے. جو لوگ بیمار ہیں اللہ پاک ان کو صحت تندرستی دے کہ وہ روزہ رکھنے کے قابل ہوں. جو نہیں رکھ پاتے وہ تو بہت بڑی مجبوری ہے, لیکن کوشش سب یہی کرتے ہیں. بچوں کو دیکھا, آج بھی بچوں میں ایک یہ چیز ہے, بچوں سے میں مخاطب ہو کے کہہ رہا ہوں بیٹا روزہ رکھیں. اس روزہ رکھنے سے آپ کو بھی پتہ چلے گا کہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کا ہونا اور نہ ہونا, اس کو رکھنے سے اللہ آپ سے راضی ہوتے ہیں. بچے تو کوشش کرتے ہیں ان کے ماں باپ ان سے راضی ہوں, لیکن آپ کو نہیں پتہ بیٹا, آپ جب ایسا کریں گے تو آپ اپنے بڑوں کو بھی راضی کریں گے اور اپنے اللہ کو بھی راضی کریں گے. تو اور آپ کو پتہ ہے جب اللہ راضی تو سب کچھ راضی, بہت بڑا اجر ہے. لیکن ساتھ ساتھ پھر میں وہی کہوں گا کہ ہم کوشش یہ کریں کہ نماز کے ساتھ ساتھ اپنے باقی چیزیں, نمازوں کو بھی پورا کریں, اور ساتھ ساتھ ہوتا یہ کہ افطاریاں اور یہ بڑے بڑے جو جتنے اہتمام ہیں وہ ساری چیزیں کریں. لیکن اس اہتمام اور ہر چیز میں اپنے پاس فریج میں جیسے چیزیں ہیں, آپ کی گاڑی میں اپنے بوتلیں رکھ لیں, آپ کھانے کی چیزیں رکھ لیں کہ جب آپ جا رہے ہوں رستے میں آتے جاتے اگر ایسا قریب آپ کو کوئی غریب ملتا ہے اس کی مدد کریں. اس میں لٹا دیں پیسے, اس کو لٹا دیں, اس میں زکوٰۃ دیں اور اوریجنل دیں زکوٰۃ. جب آپ دیں یہ جو ہے نا, آپ اس کے بعد سال بھر جمع کرتے رہیں. میرا یہ بہت تجربہ ہے اس کا کہ آپ زکوٰۃ اگر پراپر دیتے ہیں اور صحیح حقداروں کو دیتے ہیں, یہ نہیں کہ وہ بھی دکھا کے ویڈیو بنواتے, نہیں, اگر آپ کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہی نہیں ہے آپ کو اس 11 مہینے میں بعد میں کیا ملے گا. یہ میرا آپ سے وعدہ ہے, آپ میرے پاس آ جائیے گا آپ, کیونکہ میرے بھی بہت سے معاملات جو ہیں نا اللہ پاک سے جڑے ہوئے ہیں. ہم سب جوڑ سکتے ہیں. رمضان ایک بہترین مہینہ ہے کہ ہم اللہ سے قریب ہو جائیں, اور اللہ کو قریب کرنے کے لیے ہمیں ان غریبوں کو اپنے قریب کرنا ہوگا, ضرورت مندوں کو اپنے قریب کرنا ہوگا, اور ایسے لوگوں کو اور سفید پوشوں کو ڈھونڈنا ہے جن سے ایسا ہو جائے گا. سفید پوش کے نام سے ایک ادارہ بھی میں نے بھی سفید پوش دسترخوان کے نام سے میں نے دیکھا, وہاں پہ دیکھا کہ بڑے ریسپیکٹیبل انداز میں لوگوں کو صرف بٹھا کے, بڑے یہ نہیں کہ کھانا ایسے یوں لٹا دیا, پیکٹ میں کر کے عزت سے ان کو دیا جاتا ہے. تو یہ ایک اچھی کوشش ہے. جہاں بھی چیریٹی کا یہ کام ہوتا ہے بڑھ چڑھ کے ہوتا ہے, ان کی حوصلہ افزائی ضرور کیجیے. اللہ ہمیں اور آپ کو یہ توفیق دے, اور ان رمضان کی برکتیں ہم سمیٹتے رہیں انشاءاللہ. پھر ملاقات ہوتی ہے. www.darsequran.com